अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से मैं हूं निमरा कवल। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। कैनेडियन ऐवान में नामुनासिब लफ्ज़ का इस्तेमाल, स्पीकर ने अपोजिशन रहनुमा को ऐवान से बेदखल कर दिया। पियर पॉलिवर ने वज़ीर आज़म के खिलाफ गैर पार्लिमानी लफ्ज़ इस्तेमाल किया था। टोरंटो में दिन की धुंध के साथ आगाज़ के बावजूद मौसम गर्म रहने का इम्कान, कुछ इलाकों में हद निगाह सिफर के करीब जाने की वार्निंग। दर्जा हरारत 18 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान। 2022 में पार्लियामेंटेरियंस की चीनी हैकिंग से मुतालिक मालूमात शेयर की। कनाडा की कम्युनिकेशन सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट का कहना है कि मालूमात को हाउस और स्टेट के दोनों आईटी हुक्काम के साथ शेयर किया। पब्लिक सेफ्टी मिनिस्टर का कहना है कि चंद साल पहले जो कुछ हुआ उसके दुरुस्त हकायक का तायुन कर रहे हैं। तौहीन अदालत के साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पर जुर्माना आए। ट्रंप पर तौहीन अदालत पर $9,000 जुर्माना, जेल भेजने की तनबी। जज ने तहरीरी फैसले में कहा कि डोनाल्ड ट्रंप पर आए जुर्माना काफ़ी नहीं है। अक्वामे मुत्तहिदा का अमरीकी तलबा के खिलाफ सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाइयों पर इजहार तशवीश। अमरीकी वजीर खारजा का कहना है कि अमरीका इसराइल हमास जंगबंदी माहदे तक पहुँचने के लिए पुरजम है। ब्लिंकन का हमास से जंगबंदी माहदा कबूल करने का मुतालबा। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। Eco Fresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. कैनेडियन हाउस ऑफ कॉमन्स के स्पीकर ग्रेग फर्गस ने वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो के साथ खास तौर पर नाजेबा अल्फाज के तबादले के बाद कंजर्वेटिव रहनुमा पियर पॉलिवर को सवानिया निशान से बाहर कर दिया। पॉलिवर के हाउस ऑफ कॉमन्स से दिन भर की बरतरफी उस वक्त अमल में आई जब उन्होंने ट्रूडो के खिलाफ BC की कुछ हार्ड दवाइयों को मुजरमाना करार देने की माजी की पॉलिसी की हिमायत करने पर नामुनासिब लफ्ज़ कहा, ताकि ज्यादा मकदार से मुतालिक अमवात की तादाद को कम किया जा सके। फर्गस ने इससे गैर पार्लिमानी जबान वापस लेने को कहा, जिस पर पियर पॉलिवर ने साफ इनकार कर दिया। सिर्फ इतना कहा कि वो अपने लफ्ज़ को इंतहा पसंद या बुनियाद परस्त से तब्दील करने पर राजी है। पॉलिवर के इनकार ने फर्गस को उसे हटाने पर उकसाया। फर्गस ने कहा, आज यहाँ कुछ चीज़ें चल रही हैं जो काबिल कबूल नहीं है। बाद में उन्होंने इसे एक काबिल जिक्र सवालिया दौर करार दिया, जब हर तरफ से मेम्बरान पार्लियामेंट ने एक दूसरे पर चीखें मारी और एक दूसरे का नाम लिया। पॉलिवर की बरतरफी के बाद कंजर्वेटिव काकस ने अपने लीडर की पैरवी करते हुए कॉमन्स चैम्बर को इज्तिमाही तौर पर छोड़ दिया। ट्रूडो ने कहा, ये एक 19 साल करियर का सियासतदान है जो बिल्कुल जानता है कि वो क्या कर रहा है और सोचता है कि वो इससे बच सकते हैं। ये सफ़ेद फाम कौम परस्तों के सामने ढलना एक इंतखाब है, ये उनकी मजम्मत ना करने का इंतखाब है और हर वो चीज़ जिसके वो वोटों की तलाश में खड़े हैं। टोरंटो में दिन के धुंध के साथ आगाज़ के बावजूद मौसम गर्म और धूप वाला रहेगा। शहर के लिए एक फॉग एडवाइजरी जारी की गई है, जिसमें एनवायरनमेंट कनाडा ने कुछ इलाकों में करीब सिफर हद निगाह की वार्निंग दी है। कौमी मौसमियाती एजेंसी ने अपनी एडवाइजरी में कहा कि घनी धुंध मगरबी झील ऑनटेरियो के साहिल के साथ वाले इलाकों को मुतासर कर रही है। हालात सुबह तक बरकरार रह सकते हैं। अगर ड्राइविंग के दौरान हद निगाह कम हो जाए तो अपनी लाइट्स ऑन करें और महफूज फासला बरकरार रखें। तवक्को है कि दिन दोपहर तक ख़त्म हो जाएगी, सूरज और बादल की आमेजिश में तब्दील हो जाएगी। माहौलियात कनाडा बुध को 18 डिग्री सेंटीग्रेड दर्जा हरारत की पेशगोई कर रहा है, जो कि दिन के औसत दर्जा हरारत 15 सेंटीग्रेड से कदर ज़्यादा है। जुमेरात और जुमे भी गर्म और रोशन होने की शक्ल इख्तियार कर रहे हैं। तवक्को है कि टोरंटो में दोनों दिन धूप वाला आसमान और 20 डिग्री सेंटीग्रेड का दर्जा हरारत देखने को मिलेगा।
جبکہ معتدل موسم ہفتے کے آخر تک جاری رہے گا۔ بارش کی پیش گوئی کی گئی ہے۔ ٹورنٹو میں ہفتے اور اتوار دونوں کے لیے دن کے وقت درجہ حرارت 19 سینٹی گریڈ کے ساتھ ساتھ بارش کا امکان بھی نظر آئے گا۔ کینیڈا کی کمیونیکیشن سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کا کہنا ہے کہ اس نے 2022 میں پارلیمنٹیرینز کی چینی ہیکنگ سے متعلق معلومات شیئر کی، جبکہ متعدد اراکین پارلیمنٹ اور سینیٹرز کا کہنا ہے کہ انہیں حال ہی میں چین کے حمایت یافتہ ہیکرز کی جانب سے نشانہ بنانے کے بارے میں آگاہ کیا گیا تھا۔ کینیڈا کی انٹیلیجنس ایجنسیز میں سے ایک کمیونیکیشن سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کا کہنا ہے کہ اس نے جون 2022 میں پارلیمانی حکام کے ساتھ اس واقعے کے بارے میں معلومات شیئر کی تھی۔ پیر کے روز ہاؤس آف کامنس میں جب پارلیمنٹیرینز کو مطلع کیا گیا تو کمیونیکیشن سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کے ترجمان ریان فارمین نے مقامی نیوز چینل کو بتایا کہ کمیونیکیشن سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ نے اس خطرے پر مخصوص قابل عمل تکنیکی معلومات کو ہاؤس اور سینٹ کے دونوں آئی ٹی حکام کے ساتھ شیئر کیا۔ جیسا کہ خطرات کا پتہ چلنے پر کینیڈا کی حکومت کے دیگر شراکت داروں کے ساتھ ہمارا معمول کا عمل ہوگا، فارمین نے کہا۔ ایک بار جب ایف بی آئی کی رپورٹ کینیڈا کی سیکیورٹی ایجنسیوں کو موصول ہوئی تو وہ معلومات جس میں نشانہ بنائے گئے پارلیمنٹیرینز کے نام شامل تھے فوری طور پر شیئر کر دیا گیا۔ اس طرح کے حالات میں ایم پیز کس طرح مصروف ہیں، اس سے متعلق سوالات ایچ او سی کے عہدیداروں کے ذریعے بہتر طور پر حل کیے جائیں گے، انہوں نے مزید کہا۔ ایک اور ترجمان کے اشارے کے بعد ایک تازہ ترین بیان میں، اس معاملے میں ہاؤس نے ایک پیغام کے ساتھ اراکین پارلیمنٹ کو بریف کیا اور مطلع کیا، یہ واضح نہیں ہے کہ اس عام پیغام میں کیا شامل تھا۔ سی ایس ای نے کہا کہ ایجنسی کو ایف بی آئی کی رپورٹ موصول ہونے سے قبل ہاؤس آف کامنس اور سینٹ کے ساتھ اس کی مصروفیت شروع ہوگی، کیونکہ ایجنسی ان کے نیٹ ورک اور صارفین کو اپنے سسٹم کو لاحق خطرات سے محفوظ رکھنے میں مدد کر رہی تھی۔ ہاؤس آف کامنس کے اسپیکر کے دفتر کے ترجمان میتھیو گرول نے کہا کہ سی ایس ای اور اس کا کینیڈین سینٹر فار سائبر سیکیورٹی پارلیمنٹ کے ساتھ ممکنہ اور ابھرتے ہوئے سائبر سیکیورٹی خطرات کے بارے میں معلومات کو مسلسل بنیادوں پر شیئر کرتے ہیں۔ پبلک سیفٹی کے وزیر ڈومینکلی بلنک نے صحافیوں کو بتایا کہ انہوں نے اپنے محکمے سے ایک درست تاریخ پوچھی ہے کہ ہیکنگ کے بارے میں معلومات کب موصول ہوئی، کس ایجنسی کو موصول ہوئی اور کیا انہوں نے مناسب پروٹوکول پر عمل کیا۔ لی بلنک نے کہا، میرے پاس جو معلومات ہیں میں یہ کہنے کے لیے تیار نہیں ہوں کہ کوئی اطلاع نہیں دی گئی، ہم چند سال پہلے جو کچھ ہوا اس کے درست حقائق کا تعین کر رہے ہیں۔ امریکی عدالت نے سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ پر جرمانہ عائد کر دیا۔ امریکہ کے سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف کرمنل کیس کا آغاز ہو گیا ہے، جس میں پروسیکیوٹرز نے الزام لگایا ہے کہ 2016 کے انتخابات کے موقع پر سابق صدر نے اپنی ذاتی زندگی سے متعلق خبریں چھپانے کے لیے چالیں چلی تھیں۔ امریکی میڈیا رپورٹ کے مطابق عدالت نے سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ پر 9,000 امریکی ڈالر کا جرمانہ عائد کیا ہے۔ عدالت نے ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی میں جرمانہ عائد کیا۔ امریکہ کے سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو رشوت دینے کی رقم چھپانے کے کیس میں گواہوں اور دیگر افراد پر الزامات عائد نہ کرنے کے حکم کی خلاف ورزی پر توہین عدالت کا مرتکب قرار دیتے ہوئے $9,000 جرمانہ عائد کر دیا گیا اور خبردار کیا گیا کہ مزید حکم عدولی پر جیل بھیج دیا جائے گا۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف جاری مقدمے کی سماعت کرنے والے جج جسٹس جوان میرکان نے عدالت کے حکم کے خلاف ورزی پر $9,000 جرمانہ عائد کیا اور کہا کہ اگر خلاف ورزی جاری رکھی تو جیل بھیجنے کے لیے غور کیا جائے گا۔ جج نے تحریری فیصلے میں کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ پر عائد جرمانہ کافی نہیں ہے، لیکن اس سے زیادہ جرمانہ عائد کرنے کے لیے اس عدالت کے پاس اختیار نہیں ہے۔ فیصلے میں کہا گیا کہ ملزم کو خبردار کیا جا رہا ہے کہ عدالت اپنے قانونی احکامات کی جان بوجھ کر خلاف ورزی برداشت نہیں کرے گی، اور اگر حالات کے مطابق ضروری سمجھا گیا تو جیل بھیجنے کی سزا بھی سنائے گی۔ خیال رہے کہ عدالت نے ڈونلڈ ٹرمپ پر پابندی عائد کر دی تھی کہ وہ گواہوں اور کیس سے منسلک دیگر افراد پر الزامات عائد نہ کریں، لیکن سابق صدر دیگر افراد پر مسلسل الزام تراشی کرتے رہے۔ عدالت نے ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے آن لائن دیے گئے 9 مختلف بیانات پر جرمانہ عائد کیا، فی بیان $1,000 جرمانہ عائد کیا ہے اور کہا کہ گواہوں اور کیس میں دیگر افراد پر الزامات عائد کرنے سے روکا گیا تھا لیکن وہ باز نہیں آئے۔ فیصلے میں کہا گیا کہ وہ پروسیکیوٹر نے ممکنہ خلاف ورزی کے 10 پوسٹیں عدالت کے سامنے رکھی تھیں۔ مذکورہ پوسٹیں 10 اپریل سے 17 اپریل کے دوران کی گئی تھیں اور ان میں سے ایک مضمون بھی شامل تھا جس میں ان کے سابق وکیل مائیکل کوہن کو آدھی جھوٹا قرار دیا گیا تھا۔ عدالت نے ٹرمپ کو مذکورہ الزامات ان کی ویب سائٹ ٹرتھ سوشل کے اکاؤنٹ اور مہم کی ویب سائٹ سے ہٹانے کا بھی حکم دے دیا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے عدالت کی جانب سے عائد کیے گئے جرمانے پر خبر ایجنسی کی جانب سے رابطہ کرنے کے باوجود کوئی جواب نہیں دیا۔
تاہم وہ کہتے رہے کہ یہ حکم ان کے آزادی اظہار کے حق کی خلاف ورزی ہے۔ واضح رہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ 2024 کے امریکی صدارتی انتخاب کے امیدوار ہیں اور ان کے خلاف پورن اسٹار اسٹارمی ڈینیلز کو 2006 میں پیش آنے والے واقعے پر خاموش رہنے کے لیے ادا کیے گئے $130,000 ظاہر نہ کرنے کا الزام ہے اور عدالت میں سماعت ہو رہی ہے۔ اقوام متحدہ انسانی حقوق کمیشن نے فلسطینیوں پر اسرائیلی مظالم کے خلاف امریکی یونیورسٹیوں میں احتجاج کرنے والے طلباء مظاہرین کے خلاف سیکیورٹی فورسز کی کارروائیوں پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کمیشن نے اپنے رد عمل میں امریکی یونیورسٹیوں کے طلباء کے خلاف ہونے والی کارروائیوں کو نامناسب قرار دے دیا۔ اقوام متحدہ کے سربراہ اینتونیو گوترس نے کہا کہ امریکی جامعات میں طلباء کو اظہار رائے اور پرامن احتجاج کی ضمانت ملنی چاہیے، تعلیمی اداروں میں نفرت انگیز تقاریر بھی ناقابل قبول ہیں۔ دوسری جانب امریکی وزیر خارجہ اینتونی بلنکن نے اسرائیل کی قیادت کے ساتھ بات چیت شروع کرنے کے ساتھ حماس سے جنگ بندی معاہدہ قبول کرنے کا مطالبہ کیا۔ عرب میڈیا کے مطابق بلنکن نے اسرائیلی صدر اسحاق ہرتسوخ سے ملاقات کے دوران کہا، ایسے انتہائی مشکل اوقات میں بھی ہم جنگ بندی اور ابھی اس تک پہنچنے کے لیے پرعزم ہے، جس سے یرغمالی گھر واپس آ جائیں اور اس معاہدے تک نہ پہنچنے کی واحد وجہ حماس ہے۔ حماس اس پیشکش کا جواب دینے کے لیے تیار ہے جس میں اسرائیل غزہ میں اپنی جارحیت کو عارضی طور پر روک دے گا اور 7 اکتوبر کے یرغمالیوں کے عوض فلسطینی قیدیوں کو رہا کرے گا۔ اپنے دورے کے دوران بلنکن غزہ کی پٹی میں امداد بڑھانے کی کوششوں پر بھی زور دے رہے ہیں، جہاں اقوام متحدہ نے اسرائیلی محاصرے کے نتیجے میں خوراک کی شدید قلت کے باعث قریبی قحط سے خبردار کیا ہے۔ وہ اپنے دورے میں وزیر اعظم بنجمن نیتن یاہو سے ملاقات کریں گے اور غزہ کے قریب ایک بندرگاہ اشدود سمیت دیگر مقامات پر رکیں گے، جسے حال ہی میں اسرائیل نے امداد کے لیے دوبارہ کھولا ہے۔ بلنکن نے اس موقع پر کہا کہ ہمیں ان لوگوں پر بھی توجہ مرکوز کرنی ہے جو اس دو طرفہ جنگ کی وجہ سے مصائب کا شکار ہیں۔ منگل کو امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن غزہ کی پٹی میں جنگ بندی کے معاہدے پر زور دینے کے لیے تل ابیب پہنچے تھے۔ بلنکن نے امداد سے لدے پہلے اردن کے ٹرک قافلے کے آغاز کا مشاہدہ کیا، جسے ایریز کراسنگ کے ذریعے غزہ کی پٹی کی طرف روانہ کیا گیا۔ علاوہ ازیں امریکی محکمہ خارجہ کے نائب ترجمان ویدانت پٹیل نے کہا ہے کہ امریکہ نے جنوبی غزہ کی پٹی کے شہر رفح میں فوجی آپریشن شروع کرنے کا کوئی قابل اعتبار اسرائیلی منصوبہ نہیں دیکھا جو اس کے خدشات کو دور کرے۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نیتن یاہو نے منگل کے روز اس عزم کا اظہار کیا تھا کہ وہ رفح شہر میں بے گھر ہونے والے 10 لاکھ سے زائد فلسطینیوں کے مستقبل کے بارے میں بین الاقوامی تشویش کے باوجود فوجی کارروائی کریں گے۔ واضح رہے کہ 7 اکتوبر 2023 سے اب تک غزہ پر اسرائیلی جارحیت کے نتیجے میں شہدا کی مجموعی تعداد 34,000 سے تجاوز کر چکی ہے، جبکہ 77,000 سے زائد فلسطینی زخمی ہوئے ہیں۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ اپنی میزبان نمرہ کول کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔